میرا سوال یہ ہے کہ اولڈسٹ قرآن کی پرنٹڈ کاپی کدھر ہے؟ کدھر ہے جی؟ یہ تو مجھے پتہ نہیں کدھر ہے، لیکن بہرحال پرانے نسخے ہیں، بعض پرانے نسخوں میں ترکی میں بھی نسخے موجود ہیں، میوزیم میں، ابھی برمنگھم میں ایک نسخہ، کچھ اس کے حصے قرآن کریم کے لکھے ہوئے نکالے، جو انہوں نے تحقیق کی تو اس پہ پتہ لگا کہ وہ 7ویں صدی کے تھے، ہیں تو مختلف جگہوں پہ ہیں. ذاکر اللہ.